أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله جامع يسطور يسطور. سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا أقم الصلاة ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى يبعثك ربك مقاما محمودا وقل ربي أدخلني مدخل صدق
عرفان سلطانی صاحب کو دعوت دیتا ہوں, وہ آئے اپنے خوبصورت انداز میں ہمارے قلوب و اذہن کو منور فرمائے. صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. پڑھیے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ. صاف بتا دے چراغِ گولا, پیر صاحب کی لکھتے نے راستے صاف بتا دے ہیں کہ آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں چاند تاروں میں نصیب چاند تاروں میں نصیب آج بڑی ہلچل ہے یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں یہی آثار بتاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں تے بتایا پنحال صبح تو جڑے بندے سردی دے موسم بیٹھے نے بتایا پنحال پتایا
ए मंदिया नो कल लौना होता कम लजपाला दा ए मंदिया नो कल लौना होता कम लजपाला दा मंदिया नो कल लौना होंदा कम लजपालां दा जिदा यकीन है जरा हाथ उठाए सजाद उठाए और लहरा के हर बंदा बोले मंदिया नो कल लौना होंदा कम लजपालां दा मंदिया नो हर बंदा हाथ उठा के बोले हर बंदा मंदिया नो कल लौना होंदा कम sallallahu alayka ya rasulullah wa sallam alayka ya habibullah main har jagah allah taala de paak naam to awaz karna subhanallah te mera dil kar reha itthe vi allah taala de paak naam to awaz kita jave thand hai बारिश भी है तो ठंड भी है लेकिन अल्लाह के सोने ने वास्ते हाथ उठा के हर बंदे ने कहना सुभान अल्लाह एक बारी हर बंदा हाथ उठा के बोले सुभान अल्लाह ते अल्लाह ताला दे नाम भी सोने ने अल्लाह ताला दे हर सोने ना तो बाद हुजूर दा हर गुलाम चादरा चो हाथ बाहर कट के हर बंदा बोलेगा सुभान अल्लाह माशाल्लाह अर रहमान الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المصور الغفار الغزال الغزال الرزاق الفزاق العليم القابل الباسط الخافي الضعفي الحكم العدل اللطيف الخبير الحبيب العزيز اللطيف الخبير الحبيب العزيز اللطيف الخبير الحبيب العزيز الغفور الشكور علي كبير عفيز مقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع الحكيم ودود مجيد باعث الشهيد ما شاء الله ایسا ساؤنڈ والے آپ کی کیا بات ہے سبحان اللہ ایسا ساؤنڈ والے ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ دے قربان وچ اور برکت عطا فرمان تے اللہ تعالیٰ تانوں وی سلامت رکھن جی اللہ دے سونے نا واسطے ہاتھ اٹھا کے لہرا کے ہر آخر تک جڑا کھڑا ہے کوئی بیٹھا ہے ذرا ہاتھ اٹھا کے ہر بندہ اللہ دے سونے نا واسطے لہرا کے ہر بندہ بولے اللہ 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 اللہ
اپنے فرائی میں بیٹھے آنچھ آگے بولو اللہ لجپال جی کا جنوں بہت ٹھنڈ لگی وہ بندہ نہ بولے لیکن حضور دا ذکر سن کے جنوں سینے ٹھنڈ پی رہی ہے وہ بندہ ہاتھ اٹھا کے بولے باقی مرضی ہے سجا ہاتھ اٹھا کے ہر بندہ لجپال جی دا بولو یا جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اتھے رہندا سدا جڑا بندہ حضور تے درود پڑھدا ہے میرا یقین ہے او دا دل کدی مردہ نہیں ہو سکدا اتھے سدا سویرا رہنا ہے سجاد اٹھا کے جدا یقین ہے جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اتھے رہندا سدا سویرا ہے کوئی بندہ اپنا سٹیٹس نہ ویکھے اتھے ہر بندہ حضور دا غلام بن کے آیا ہے سجاد اٹھائے اور لہرا کے ہر بندہ بولے جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہاں جتھے میرے حضور دا ڈیرا ہے اوتھے رہندا سدا سویرا ہاں جتھے میرے حضور دا ڈیرا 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 سدا سویرا ہے اور انشاءاللہ وچ قبر تے آگا ہاتھ اٹھا کے کہہ دیو یار وچ قبر تے آگا انشاءاللہ اللہ شاہ صاحب نے شاہ صاحب کلام واسطے اور انہوں نے کلام بڑا پسند ہے تے میں حضرت آپ نے حکم فرمایا یقین مانو میں سٹیج رسول تے کھڑا تے میں پہلے دل ہی ارادہ کیتا سی ایک کلام میں پڑھنا کہ آپ نے کلام بڑا پسند ہے اور کلام عجت ہے اور کسی کلام بھی بندہ شک کر سکتا ہے لیکن وہ کلام بھی جدا جڑا سرکار دی بارگاہ چ مقبول ہے جنہوں سرکار نے پسند فرمایا ہے انہاں واسطے حکم ہے انشاءاللہ ایدے نال ہی ایدے وچ میں پیش کرنا چاہنا میں پیش کراں گا تاجدار کھڑی تاجدار گولا
پیر سید مہر علی شاہ رحمت اللہ تعالی علیہ آپ کی لکھتے ہیں، اج سکھ مترا دی بندھیری کیوں دھیری چنگیری اجنے نالایا کیوں جڑیا مکھ چند بدر شاہ چڑا پڑھ سکتا ہے ہاتھ اٹھا کے بولے چڑا پڑھ سکتا ہے مکھ چند بدر شاہ شانی مکھ چند بدر شاہ شانی پتھ چم بدلا تینو دانی کالی زلفت حق مستانی دونوں ہاتھ اٹھا کے ہر بندہ بولے اس صورت نو میں جانا تھا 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 جانا تھا کہ جا ہے جگانا تھا وہ سچ آتھا تیرا بھی مشانا تھا سچ آتھا تیرا جد سرکار دا چہرہ مبارک ویکھیا ہے جڑی اگلی لائن لکھیے ہر بندہ تو چھا کے بولے اگر پڑھ سکتا ہے سبحان اللہ سٹیج والے ہاتھ اٹھا کے کہہ دیو سبحان اللہ کتھے مہر علی کتھے تیری سنا کوئی مثل نہیں ڈولن دی کوئی مثل نہیں ڈولن دی چپ کر مہر علی ایتھے جانیو بولن دی جڑا بندہ میں مینو پتہ کرسیاں تے بہ کے بولنا بڑا مشکل ہے کرسی تے بہ کے ہاتھ اٹھانا بڑا مشکل ہے لیکن حضور دی نہ تے اس شیر واسطے کم از کم کوئی کھڑا کوئی بیٹھا ہے سجاد اٹھا کے ایک باری ہر بندہ بولے سبحان اللہ کتھے مہر علی کتھے تیری سنا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا کتھے مہر علی کتھے تیری سنا گستاخ اکھی کتھے جاڑیا اللہ حضور دی آل بیٹھیے ذکر نہ کرا ہو ہی نہیں سکتا دنیا دے سارے خزانے جو پنج تھان نظر آنا اکھرا او دنیا دے سارے خزانے جو پنج تھان نظر آنا اکھرا او اللہ پاک دی سو کائنات اندر اللہ پاک دی سو کائنات اندر اللہ
ਜਿਹਦਾ ਰਾਖਾ ਮੌਲਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਸੁਣ ਕੇ ਤੇ ਮੁਰਦਾ ਦਿਲ ਜ਼ਿੰਦਾ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਇਹ ਤੇ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਏ, ਇੱਥੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਗੁਲਾਮ ਬੈਠੇ ਨੇ। ਮਿਸਰੇ ਦੇ ਐਂਡ ਤੇ ਕਹਿਣਾ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਨਾਂ ਹੋਵੇ, ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਉਹਦੀ ਕਿਸਮਤ ਯਾਰ ਬਲੀ ਹੋਵੇ। ਜਿੱਦਾਂ ਕੋਈ ਮੁਰਸ਼ਦ ਹੈ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੂੰ ਖਾਂਗੇ ਰੱਖੇ, ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਨੂੰ ਖਾਂਗੇ ਰੱਖੇ, ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਜਿੰਨੇ ਸੀਨੇ ਦਮ ਹੈ ਹਰ ਬੰਦਾ ਲਹਿਰਾ ਕੇ। ਲੋਕੀ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਇਹਨੂੰ ਵਜਦ ਆ ਗਿਆ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਦਿਆਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵਜਦ ਆ ਜਾਂਦੇ ਨੇ। ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਬੰਦਾ ਪੁੱਛਦਾ ਵਜਦ ਕਿਉਂ ਆਇਆ, ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਜਦੋਂ ਮੁਰਸ਼ਦ ਸਾਹਮਣੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦਾ ਪੂਰਾ ਤਸੱਵਰ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਦੋਂ ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰੇ ਫਿਰ ਵਜਦ ਹੀ ਆਉਣਾ। ਤੇ ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਇੰਜ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕਿ ਲੋਕ ਕਹਿਣ ਦੀਵਾਨਾ ਹੈ, ਲੋਕ ਕਹਿਣ ਇਹ ਮਜਨੂੰ ਏ, ਇਹ ਪਾਗਲ ਏ, ਮਸਤ ਹੋ ਕੇ ਮੇਰੇ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਦੇ ਸੋਹਣੇ ਨਾਂ ਵਾਸਤੇ। ਦੋਨੋਂ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਲਹਿਰਾ ਕੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ ਬੋਲੋ ਅੱਡਾ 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 ਅੱਡਾ
ਚਲਦੀ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ, ਅੱਲਾ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਸੁਣ ਕੇ ਇਹਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਫਰਕ ਪਿਆ। ਜਿਹਨੂੰ ਫਰਕ ਪਿਆ ਉਹ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇਗਾ, ਹਾ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਪਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਏ। ਸੈਯਦ ਨਿਗਾਹ ਫਰਮਾਉਣਗੇ ਤੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਤੇ ਕਰਮ ਹੋਵੇਗਾ ਔਰ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ 'ਚ ਮੇਰੇ ਕਬੂਲ ਦੀ ਮੋਹਰ ਲੱਗ ਜਾਣੀ ਮੇਰੇ ਕਲਾਮ ਦੀ। ਇਹ ਬਸ ਦੁਆ ਫਰਮਾਉਣਗੇ, ਜਿੱਦਾਂ ਦਿਲ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਕਰਦਾ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇਗਾ, ਉਹ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਉਹ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਉਹ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਉਹ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ, ਹੋ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਹੋ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਗੋ ਮੇਰੀ ਰੂਹ ਪਈ ਰੱਬ ਰੱਬ ਕਰਦੀ ਏ। ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਹੋ ਦਿਲ ਕਰਦਾ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ, ਗੋ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ ਏ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ ਏ, ਇੱਕ ਮਸਤ ਫਕੀਰ ਦਾ ਬੱਲਾ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ, ਜਿਹਨੂੰ ਸੈਯਦਾਂ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਏ, ਹੱਥ ਉਠਾਏ, ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਬੋਲੇ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਸੋਹਣ ਸੈਯਦ ਦਾ ਬੱਲਾ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਸੋਹਣ ਸੈਯਦ ਦਾ। ਹਰ ਬੰਦਾ ਉਠਾ, ਯਾਦ ਉਠਾ ਕੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿ ਦੇ ਯਾਦ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਸੋਹਣੇ ਸੈਯਦ ਦਾ ਬੱਲਾ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਗੁਲਹਾਰ ਸ਼ਰੀਫ ਦਾ ਬੱਲਾ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਨਹਿਰੀਆਂ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਕੋਲੜੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਪੱਲਾ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਏ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਪੱਲਾ। ਹਰ ਅਸਤਾਨੇ ਦਾ ਨਾਂ ਲੈਣਾ, ਕੋਈ ਬੰਦਾ ਦਾਤਾ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਫੈਜ਼ ਲੈਣਾ ਬੈਠਾ ਹੈ, ਕੋਈ ਗੋਲਾ ਸ਼ਰੀਫ ਤੋਂ, ਮੈਂ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਦੀ ਇੱਕੋ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਦੇਣਾ ਤੇ ਆਦ ਉਠਾ ਕੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਬੋਲੇਗਾ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਲੋਕੋ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਉੱਥੇ ਦਾ ਮੁਰੀਦ ਬੈਠੇ ਉਹ ਤੇ ਬੋਲੇ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਹਾਂ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਪੜਿਆ, ਇਹ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਦਾ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਅੱਜ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਦੇ ਨਕੀਬੇ ਮਹਿਫਲ, ਨਕੀਬੇ ਮਿਲਤ ਇਸਲਾਮੀਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਇਸਲਾਮੀ ਜਮਹੂਰੀਆ ਪਾਕਿਸਤਾਨ, ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਗੁਲਮਸਤ ਸਾਹਿਬ ਆਪ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖੁਸ਼ ਅਮਦੀਦ ਕਹਿੰਦੇ ਆ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਜਾ ਕੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ, ਜ਼ਰਾ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਕਿ ਉਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਸੋਚਦਾ ਕਾਲੀ ਸਾਹਿਬ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਕਰ ਲੈਣ, ਮੈਂ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣੀ ਨਾ ਹੱਥ ਉਠਾਉਣਾ, ਉਹ ਵੀ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ, ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਗੁਲਮਸ ਸਾਹਿਬ ਆਏ ਨੇ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੇ ਦਿਕਰੀ ਮਸਤ ਹੋ ਕੇ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਬੋਲੇ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਫੜਿਆ, ਉਹ ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਫੜਿਆ, ਜਿਸ ਦਿਨ ਦਾ ਮੈਂ ਲੋਕੋ ਫੜਿਆ, ਇਹ ਮਦੀਨੇ
رب رب کر دیے دل کر دے اللہ اللہ وہ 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 دل کر دے اللہ اللہ مینو رنگ فقر دا چڑھیا اے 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 مینو رنگ فقر دا مینو رنگ فقر دا چڑھیا اے میں گل بالکل آسان کر کے پیش کرنا تے ہر بندہ بولے او مینو رنگ مرشد دا چڑھیا اے جدوں رنگ مرشد دا چڑھیا تو چھا کے کہہ دے وے او مینو رنگ مرشد دا چڑھیا اے مینو رنگ مرشد دا چڑھیا اے مینو رنگ مرشد دا چڑھیا اے مینو رنگ مرشد دا چڑھیا او مینو رنگ مرشد دا چڑھیا اے مینو رنگ مرشد دا چڑھیا ساڈا کم کدے نہ ہڑیا اے سانو رنگ مرشد دا چڑھیا اے سانو رنگ مرشد دا چڑھیا کسے نو گولڑے والے دا کسے نو پناگ شریف دا کسے نو نیریاں والے دا کسے نو میرے داتا صاحب دا کسے نو گلار شریف دا تے سانو اس یاد اٹھا کے کہنے ہاں او سانو رنگ آقا دا چڑھیا اے سانو رنگ آقا دا او سانو رنگ آقا دا چڑھیا اے سانو رنگ آقا دا چڑھیا سگ لکھ تے پھیڑا تریا اے تے کم گو گئے سب اللہ دل کرتا اے اللہ اللہ او دل کرتا اے اللہ اللہ دا ذکر سن کے جنوں ٹھنڈ پئی گئے سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ کیا بات ہے اللہ تعالیٰ تواڈے ذوق نو سلامت رکھن ایک بڑا ہی خوبصورت کلام کیونکہ اج بارش بھی ہے تے سردی دا موسم بھی ہے تے ہے ہی سردی دا موسم تے ہے ہی سردی تے بندہ مدینہ پاک اللہ تعالیٰ چڑے نہیں گئے اللہ تعالیٰ انہوں مدینہ شریف دی بات بھازی نصیب فرما تے بندہ حضور دے قدم ہی کھڑا ہے اور رو رہا ہے رو کے کی عرض کر رہا ہے اودے حوالے نال میں کلام حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے آقا جی حال دل کس کو سنائے آپ کے ہوتے ہوئے آپ کے ہوتے ہوئے آپ کے ہوتے ہوئے آپ کے ہوتے ہوئے محلہ گجراں والے وہ اپنے کہنے ہاتھ اچھا کے حال دل کس کو سنائے آپ کے میں گدائے مصطفیٰ ہوں
یہ میری پہچان ہے۔ اتھے ماشاءاللہ بزرگ بھی بیٹھے نے، جوان بھی بیٹھے نے، تے بچے بھی بیٹھے نے، جی دی پہچان ہے میں غلام مصطفیٰ ہوں۔ ذرا چادراں چوں ہاتھ باہر کڈ کے ایک واری پلیز ہر بندہ لہرا کے ہر بندہ بولے میں گدا مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ ایک واری سٹیج والے، سٹیج والے ایک واری یاد اٹھا کے تسی بھی کہہ دیو میں گدا مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ نعرہ رسالت، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 دا نعرہ ہر بندہ نہیں لا سکدا۔ جڑے لا سکتے ہیں آ دونوں ہاتھ اٹھا کر تو لہرا کے اونچی آواز میں بولن لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ تاج دار ختم نبوت زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد، تاج دار ختم نبوت زندہ باد، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ۔ لب ناتے پاک کا نغمہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے، میرے نبی سے میرا رشتہ کل بھی تھا اور آج بھی ہے۔ بتلا دو گستاخ نبی کو غیرت سنی زندہ ہے، ان پہ مر مٹنے کا جذبہ کل بھی تھا اور آج بھی۔ لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 لبیک۔ اتے نال ہی ایک شعر پیش کر کے میں اگلا کلام پڑھاں گا، میں گدائے، بولو یا سبحان اللہ، میں گدائے مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ اللہ گجراں والیو میرے کول 10 منٹ نے، دونوں ہاتھ اٹھاؤ اور لہرا کے ہر بندہ بولے میں کہتا مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ میں کہتا مصطفیٰ ہوں، یہ میری پہچان ہے۔ تو غم کیوں میرے پاس آئے، آپ کے ہوتے ہوئے غم کیوں میرے پاس آئے، آپ کے ہوتے ہوئے۔ سبحان اللہ، ایک کلام نے مینوں فرمائش سی، ایک شعر پیش کراں گا۔ عشق دیا اگا نہیں او لایا جاندیا، بلبار صاحب دی فرمائش ہے، اے عشق دیا اگا نہیں او لایا جاندیا۔ اچھا قاری مخصوص صاحب دا بھی حکم ہے اس کلام واسطے، تے میں کدی پڑھیا نہیں، ایک ہی شعر میں پیش کراں گا۔ ہاں عشق دیا اگا نہیں او لایا جاندیا، او لگ جان پھر نہیں بجھایا۔ اس کلام واسطے ہاتھ اٹھا کے کہہ دیو عشق دیا اگا نہیں او، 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 لایا جاندیا لب جان پھر نہیں بجھایا جاندیا، لگ جان پھر نہیں بجھایا
ਦੀਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਇਸ਼ਕ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਲਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਹਾਂ ਇਸ਼ਕ ਦੀਆਂ ਅੱਖਾਂ ਨਹੀਂ ਉਹ ਲਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਉਹ ਲੱਗ ਜਾਣ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਬੁਝਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਲੱਗ ਜਾ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਬੁਝਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਲੱਗ ਜਾਣ ਫੇਰ ਨਹੀਂ ਬੁਝਾਈਆਂ ਜਾਂਦੀਆਂ ਕਿਉਂ ਗੱਲ ਨਾ ਮੇਰੀ ਏ ਨਾ ਤੁਹਾਡੀ ਏ ਨਾ ਗੁਲਮਾਸ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਏ ਨਾ ਸਾਉਂਡ ਵਾਲੇ ਦੀ ਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀ ਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਆਰਤੀ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਆਰਤੀਏ ਨਾ ਭਾਰਤੀਏ ਆਰਤੀਏ ਨਾ ਭਾਰਤੀ ਹੋ ਆਰਤੀਏ ਨਾ ਭਾਰਤੀਏ ਡੁੱਬ ਪੇਲੇ ਤਾਰਤੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਮਾਲਦੀਨ ਬਗਦਾਦੀ ਸਾਹਿਬ ਉਹਨੇ ਜੁਮਲਾ ਬੋਲਿਆ ਖੁਦਾ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਆਦ ਉਠਾ ਕੇ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਸਰਕਾਰ ਖੁਸ਼ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਇਹ ਗੱਲ ਬਿਲਕੁਲ ਹੱਕ ਹੈ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਕੋਈ ਉਸ਼ਾਮਦ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਤੇ ਨਾ ਮੇਰੀ ਆਦਤ ਹੈ ਨਾ ਮੈਂ ਕਿਸੇ ਕੋਲੋਂ ਡਰਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਗੱਲ ਚੜੀ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੱਕ ਦੀ ਕਰਨੀ ਹੈ ਆਖਿਰ ਤੱਕ ਕੋਈ ਖੜਾ ਕੋਈ ਬੈਠਾ ਹੈ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਦੋਨੋਂ ਆਦ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹੋ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਤੇ ਮੁਨਕਰ ਨੂੰ ਵੇਖ ਕੇ ਆਦ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿਣਾ ਆਰਤੀ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਸਗਰਾ ਦੇ ਬਾਬਾ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਸਗਰਾ ਦੇ ਬਾਬਾ ਦੀ ਨਿਸਬਤ ਦੋ ਜਗ ਅੰਦਰ ਤਾਰ ਦੀਏ ਦੋ ਜਗ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿ ਦਿਓ ਦੋ ਜਗ ਅੰਦਰ ਤਾਰ ਦੀਏ ਹੋ ਦੋ ਜਗ ਅੰਦਰ ਤਾਰ ਦੀਏ ਕਿਉਂਕਿ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਸਮਝਦਾ ਮੇਰੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਹੱਥ ਉਠਾ ਕੇ ਕਹਿ ਦੇਵੇ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਦਿੱਤੀਏ ਗੱਲ ਸਾਰੀ ਸਰਕਾਰ ਦੀਏ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ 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 ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਸਾ ਸਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸਾ ਸਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕਹਿੰਦਾ ਸਾ ਸਾ ਮੁਹੰਮਦ ਕਹਿੰਦਾ ਕਹਿੰਦਾ ਹੈ ਸਾ ਸਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਜਾ ਉਠਾ ਕੇ ਇਹ ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੇ ਜ਼ਰਬ ਲਾਣੀ ਹੈ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਸਟੇਜ ਵਾਲੇ ਵੀ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਮੈਂ ਕਹਿਣੇ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਇੱਕ ਦਫ਼ਾ ਮੈਂ ਕਹਾਂਗਾ ਇੱਕ ਦਫ਼ੀ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਕਹੋਗੇ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਯਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ ਹੱਕ ਮੁਹੰਮਦ
حق محمد حق محمد حق محمد حق محمد یا محمد حق محمد یا محمد حق محمد حق محمد آخری کلام زمین بولی زمن بولا سید بیٹھے نے آپ دی خاص توجہ چاہندے ہیں میں دو شعر پیش کرنا چاہنا تے میری حاضری وائنڈ اپ زمین بولی زمن بولا علی مولا علی مولا مولا علی دا نام سجاد اٹھا کے زمین بولی زمن بولا علی مولا علی مولا زمین بولی زمن بولا علی مولا علی مولا کلی بولی چمن بولا علی مولا علی مولا کلی بولی چمن بولا علی مولا مولا ہاں کلی بولی چمن بولا علی مولا علی مولا علی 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 کلی بولی چمن بولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا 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 ایک بار یاد اٹھا کے ہر بندہ کہہ دے زمین بولی زمن بولا علی مولا علی مولا کلی بولی چمن بولا علی مولا علی مولا شتنا مستا او شان تیری وچ آیا آم لوکا او خبر نہ کائی تے خاصا رمضان پایا لے او یار مبارک ہو سی جس دن پھر ملا کے گل ماس صاحب میری اور آپ دی پہلی دفعہ ملاقات ہوئی ہے تے میرا کوئی کمال نہیں میں خدا دی قسم سے رسول تک کھڑا میرا کوئی کمال نہیں ہر جگہ اینڈ تے میں شعر پیش کر کے اپنی حاضری نو وائنڈ اپ کر دینا وہ شعر کی ہے تے چنگیاں دا چنگیاں دا اوے تے ہر کوئی بندا تے مندیاں دا سونا وا لی اک وسیلہ جینا مترے دا ایک وسیلہ سنیا سنیا ایک وسیلہ میرا
ਇੱਕ ਵਸੀਲਾ ਇਨਾਮ ਤੇਰੇ ਦਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਚੋਲੀ ਅਮਲੂ ਖਾਲੀ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਮੇਰਾ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੁਹਾਡਾ ਸੁਣਨਾ ਆਪਣੀ ਪਾਕ ਬੁਲੰਦ ਬਾਰਗਾਹ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਮਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ ਯਾਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਬੂਤ ਵਾਕੇ ਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਐਸਾ ਸੁਣਨ ਵਾਲੋ ਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖਣ ਚੜੀ ਹੁਕਮ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸਕਿਆ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕਿਉਂਕਿ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰਵੀ ਦੇ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜ਼ਰੂਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂਗਾ ਯਾਰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਸਬੂਤ ਵਾਕੇ أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم مرج البحرين يلتقيان صدق الله العظيم پیکران تکریم و تعظیم محبان ارادت و عقیدت وارثان علوم شریعت و طریقت صاحبان عزت و توقیر شمع حق کے پروانوں جمال مصطفیٰ کے دیوانوں اور کتھیاڑی شریف محلہ گجراں کے عظیم نوجوانوں قبل سے کسی لفظ یا جملہ الفاظ کو تفویض زبان کروں دل کے عمیق اور اتھا گہرائیوں سے مرتفع جذبات کو مجتمع کرتے ہوئے قابل صد عزت و احترام عالم نبیل فاضل جلیل علامہ شاہد مبین صاحب اور نہایتی محبتوں کے لائق جناب محترم محمد محبوب صاحب اور آپ کے برادران آپ کا شکریہ ادا کرتے ہوئے ایک مصرع دے رہا ہوں کہ ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جڑی ہے ہر سمت برستی ہوئی رحمت کی جڑی ہے یہ سرور کونین کے آنے کی گھڑی ہے اگر میرا جملہ سمجھ آ گیا ہے تو محبت کے ساتھ کہہ دیجئے سبحان اللہ اور کلزم فضل خدا مظہر شان اولیاء قبلہ پیر طریقت راہبر شریعت وارث مسند آستانہ علی عہد شریف فخر و سادات جناب محترم میرے لیے انتہائی معزز و مکرم قبلہ پیر سید تصدق حسین شاہ صاحب علماء کرام مشاہ اعظم اور جملہ رہنمایان قوم و ملت اور بالخصوص جناب محترم واجد بھائی اور آج کی اس محفل میں تشریف فرما عظیم نوجوانان سامعین ذی وقار فارسی کا ایک مصرعہ آپ کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں کہ ہما قرآن در شان محمد است کہ لوگو آپ کی اگر توجہ میری طرف رہے تو آپ میرا یہ جملہ سمجھ پائیں گے کہ ہما قرآن در شان محمد است کہ لوگو یہ جو سارے کا سارا قرآن ہے یہ میرے مصطفیٰ علیہ السلام کی شان میں ہے اس مصرے کو میں آسان کرنے لگا ہوں اور میں چاہتا ہوں کہ ایک مرتبہ اگر یہ مصرہ آپ کی سمجھ میں آ جائے تو آپ نے محبت کے ساتھ دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے اللہ کی وعدانیت کا ذکر کرنا ہے وہ مصرہ یہ ہے کہ سارے کا سارا قرآن میرے مصطفیٰ علیہ السلام کی شان میں ہے اس مصرے کو میں آسان کرنے لگا ہوں کہ لوگوں سارے کا سارا قرآن میرے مصطفیٰ علیہ السلام کی نعت ہے نہیں ایسے نہیں ذرا محبت کے ساتھ کہہ دیجئے سبحان اللہ سارے کا سارا قرآن میرے مصطفیٰ علیہ السلام کی نعت ہے اور اللہ کا قرآن پڑھتے ہیں قرآن میرے مصطفیٰ کے رخ روشن کی نعت یوں پیش کرتا ہے والدوحا قرآن میرے مصطفیٰ کی زلف عنبری کی نعت یوں پیش کرتا ہے واللیل اذا سجا قرآن میرے مصطفیٰ کے گورے گورے ہاتھوں کی نعت یوں پیش کرتا ہے ید اللہ قرآن میرے مصطفیٰ کے رخساروں کی نعت یوں پیش کرتا ہے طہا قرآن میرے مصطفیٰ کی زبان کی نعت یوں پیش کرتا ہے وما ینطقو عن الہوا قرآن میرے مصطفیٰ کی آنکھوں کی نعت یوں پیش کرتا ہے ما
ما زاغ البصر، قرآن میرے مصطفیٰ کے، قرآن میرے مصطفیٰ کے سینہ اقدس کی نعت یوں پیش کرتا ہے، الم نشرح لکا صدرہ کا، قرآن میرے مصطفیٰ کے یاروں کی نعت یوں پیش کرتا ہے، والذین معہ، قرآن میرے مصطفیٰ کے شہروں کی نعت یوں پیش کرتا ہے، لا اقسمو بہذا البلد، قرآن میرے مصطفیٰ کی رسالت کی نعت یوں پیش کرتا ہے، وَإِنَّكَ لَمِنَ الْمُرْسَلِينَ، قرآن میرے مصطفیٰ کی رحمت کی نعت یوں پیش کرتا ہے، وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ، لوگوں میں اپنا عقیدہ بیان کر رہا ہوں۔ آپ نعت سنتے ہیں، نعت پڑھتے ہیں، لوگ کہتے ہیں نعت پڑھنا نعت سننا یہ آج کی اختراع ہے۔ میں کہتا ہوں نعت پڑھنا نعت سننا یہ آج کی اختراع نہیں ہے، بلکہ یہ شیوہ خداوندی اور فریضہ خلائق سماوی ہے۔ حضرات انبیاء علیہ السلام مدحت و عظمت مصطفیٰ کے دھنکے چار دانگ عالم بجاتے رہے، بات حسان بن ثابت تک پہنچی تو حسان بن ثابت پکار اٹھے، واحسن من کا لم ترکت عینی، واجمل من کا لم تلد النساء، خلقت مبرئا من کل عیب کأنک قد خلقت کما تشاء۔ اور جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ ام المومنین حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تک پہنچا تو آپ پکار اٹھی، آپ فرماتی ہیں لنا شمسن وللآفاق شمسن شمسنا تتلو بعد العشاء۔ اور جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ اہل مدینہ کی بچیوں تک پہنچا تو اہل مدینہ کی بچیاں پکار اٹھی طلع البدر علینا من سنیت الودائی، وجب الشکر علینا مدا للہ دائی۔ اور جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ قبلہ شاہ جی ہمارے امام امام زین العابدین تک پہنچا تو آپ پکار اٹھے یا رحمت للعالمین ادرک ادرک لزین العابدین۔ اور جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ، علماء کی توجہ چاہوں گا کہ جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ ہمارے امام امام اعظم ابو حنیفہ تک پہنچا تو آپ پکار اٹھے، آپ فرماتے ہیں یا سید السادات جے تو کا قاصدن ارجو ردا کا وقت امیب اخلما کا۔ اور جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ شیخ سعدی تک پہنچا تو آپ پکار اٹھے فلغل لا بکمال ہی کچپت تو جا بجمال ہی حدن جمیو حسال ہی صلو علیہ ایبان ہی۔ اور سامعین ذوالفقار، کون سی زبان ہے، دنیا کی کون سی زبان ہے جس میں آپ نعت سننا چاہتے ہیں صرف سٹیج پہ بیٹھے ہوئے ان کی سماعتوں کی نظر کر رہا ہوں۔ علماء مشاہِ اعظم کے نمی دانم چہ منزل بود شب جائے کے من بودم بہر سو بہر سو رکھ سے بسمل بود شب جائے کے من بودم خدا خود میر مجلس بود اندر لا مکان خسرو محمد شمع محفل بود شب جائے کے من بودم۔ ابھی تک سٹیج پہ بیٹھے ہوئے جتنے بھی احباب ہیں ان کی سماعتوں کی نظر کر رہا تھا۔ اور جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ زبان و بیان کی حدوں کو تار تار کرتے ہوئے تاجدار گولڑا تک پہنچا، یہ کلام آپ کی سمجھ میں آنے والا ہے۔ ابھی تک میں نے آپ کو تکلیف نہیں دی، عقیدہ بیان کر رہا ہوں۔ جب عقیدہ بیان کیا جاتا ہے تو سینہ تان کے بیان کیا جاتا ہے، اور عقیدہ سنا جاتا ہے تو سینہ تان کے سنا جاتا ہے۔
ایک مرتبہ سینہ تان کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دیجئے سبحان اللہ. آؤ جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ تاجدار گولڑا تک پہنچا تو تاجدار گولڑا نے سرزمین گولڑا سے نعرہ تکبیر کھڑے ہو کے استقبال کیجئے گا عالم اسلام کی عظیم شخصیت عالم نبیل فاضل جلیل مفتی دوراں حضرت علامہ شمشیر اعلی حضرت حضرت علامہ مفتی محمد حنیف قریشی صاحب خطیب اعظم پاکستان آپ تشریف فرما ہو چکے. محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر ایک ہاتھ کو بلند کر کے اللہ کی وحدانیت نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت عقیدے والا نعرہ نعرہ تحقیق نعرہ تحقیق شیروں والا نعرہ نعرہ حیدری. ماشاءاللہ سامعین جی وقار زندہ باد. ماشاءاللہ سامعین جی وقار. قبلہ مفتی صاحب میں عقیدہ دے رہا ہوں جب یہی سلسلہ نعت مصطفیٰ زبان و بیان کی حدوں کو تار تار کرتے ہوئے تاجدار گولڑا تک پہنچا تو تاجدار گولڑا نے سرزمین گولڑا سے یوں صدا دی کہ اج سکھ متراں دی ودیریے اج سکھ متراں دی ودیریے کیوں دلڑی اداس گنیریے لوں لوں وچ شوق چنگیریے اج نینا لائیاں کیوں جھڑیاں مکھ چند بدر شاشانی ہے مت چمکے لات نورانی ہے کالی زلف تے اکھ مستانی ہے محمور اکھی ہن مدبریاں اس صورت نو میں جان آکھا جان آکھا کے جانے جہان آکھا سچ آکھا تے رب دی میں شان آکھا جس شان تو شانا سب بڑیاں سبحان اللہ ماج ملکا ماکسانا کا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا مشتاق اکھیاں کتھے جاڑیاں. اور سامعین جی وقار قبلہ مفتی صاحب ایک شعر قبلہ پیر صاحب نے علماء کے لیے لکھا آپ فرماتے ہیں یوتی کا ربو کا داس تو ساس یوتی کا ربو کا یوتی کا ربو کا داس تساں فتر دا تھی پوری آس اساں لجپال کرے سی پاس اساں وشفت شفا صحیح پڑیاں سبحان اللہ ماج ملکا ماخسانہ کا کتھے میرے علی کتھے تیری سنا مشتاق اکھیاں کتھے جا اڑیاں. اور سامعین جی وقار نتیجہ دے رہا ہوں ہر ایک نے نعت لکھی لیکن جو اولیاء سے محبت رکھتے ہیں ایک بار سرکار کا میلاد ہے اور سرکار کے میلاد کے موقع پر مسکرا کے دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے عقیدت کے ساتھ کہہ دیجئے سبحان اللہ. اولیاء سے محبت رکھنے والوں ہمارا عقیدہ کتنا سچا اور سچا ہے ایک نعت عارف کھڑی نے لکھی اور کمال لکھی کہا لوگو ابھی تک تم دلائل کی دنیا میں گم ہو ہمارا عقیدہ سنو. لوگو ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ زیرہ زبرہ شدہ مدہ یا رسول اللہ زیرہ زبرہ شدہ مدہ شان تیری وجہایا آمانو خبر نکائی خاصا رمضان پایا آمانو خبر نکائی خاصا رمضان پایا. انہی محبتوں میں سامعین ذی وقار میں اس شخصیت کی طرف بڑھوں گا لیکن ایک نعرہ کہ علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے
جن جن کے دلوں کو سکون ملتا ہے، ہاتھوں کو بلند کیجئے، ہاتھوں کو بلند کر کے کہیے اور محبت کے ساتھ بابا سے بلند کہیے سبحان اللہ۔ علی کے نام سے دل کو، علی کے نام سے دل کو سکون ملتا ہے، انہی کے در سے حق کا قانون ملتا ہے۔ میں اس علی کا ذکر کیوں نہ کروں جس علی کا محمد سے خون ملتا ہے۔ نعرہ حیدری، نعرہ حیدری۔ اور سنو، قبلہ مفتی صاحب سے لے کے آخر تک جتنے بھی اب آپ کھڑے ہیں یہ بیٹھے ہیں، ہمارا عقیدہ ہے، وہ عقیدہ کیا ہے کہ جڑا چما یاراں دا یار نہیں، او دے کلمے دا اعتبار نہیں۔ محبت کے ساتھ نعرہ تحقیق، ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تحقیق۔ اور سامعین جی وقار، قبلہ مفتی صاحب جلوہ افروز ہوتے ہیں اور میں محبت کے ساتھ اس شخصیت کا ذکر کرنے لگا ہوں کہ اسد اللہ الغالب، امام المشارق والمغارب، علی ابن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نور اسلاب طاہرہ سے ارحام طیبہ میں منتقل ہوتا ہوا حضرت فاطمہ بنت اسد کے شکم اطہر میں منتقل ہوا۔ حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں کہ میں کعبہ شریف کا طواف کر رہی تھی اور چوتھے چکر میں تھی کہ مجھ پر اثار ولادت ظاہر ہوئے، میں پریشان ہو گئی کہ کیا کروں۔ اتنے میں دیوار کعبہ شک ہوئی اور حکم ہوا کہ اے بندی خدا اندر تشریف لے آئیے۔ حضرت فاطمہ بنت اسد فرماتی ہیں کہ میں کعبہ شریف کے اندر تشریف لے گئی اور تین دن بعد جب میں کعبہ شریف سے باہر آئی تو میری گود میں، میرے ہاتھوں میں مولا کائنات مولا علی تشریف فرما تھے۔ سامعین جی وقار، وہ کعبہ جس کعبے میں ایک نماز پڑھنے کا ثواب ایک لاکھ نمازوں کے برابر ہے، وہ کعبہ جس کعبے میں ایک سجدہ کرنے کا ثواب ایک لاکھ سجدوں کے برابر ہے، وہ کعبہ جس کعبے میں ایک قرآن پڑھنے کا ثواب ایک لاکھ قرآن کے برابر ہے، وہ کعبہ جس کے بارے میں آپ کو میرے آقا نے فرمایا کہ انسان کی جب پہلی نظر کعبے پہ پڑتی ہے تو انسان گناہوں سے ایسے پاک ہو جاتا ہے کہ ابھی اس کی ماں نے اس کو جنا ہو، اس کعبے میں مولا کائنات مولا علی پیدا ہوئے۔ اور یہاں پہ عکس شہنشاہ چشت اشرافی نصیر الدین نصیر آپ فرماتے ہیں، کیوں عقیدت سے نہ میرا دل پکارے یا علی۔ علی علی کرنا، قبلہ مفتی صاحب، علی علی کرنا یہ اولیاء کا وظیفہ ہے، اور اللہ کا ولی ولی تب بنتا ہے جب وہ علی علی۔ کون کون ولی بننا چاہتا ہے؟ ولی کا مطلب ہے اللہ کا دوست۔ کون کون اللہ کا دوست بننا چاہتا ہے؟ ہاتھوں کو بلند کر کے کہیے، کیوں عقیدت سے نہ میرا دل پکارے یا علی۔ جس کے ہیں مولا محمد اس کے ہیں مولا علی، جس گھڑی اللہ کے گھر میں ہوئے پیدا علی، ذرہ ذرہ با ادب ہو کر پکارا یا علی۔ بے نظیر ان کی شجاعت، بے مثال ان کی سہا، ہے زمانے کا یہ نعرہ لا فتح الا علی۔ اور جن کے چہرے پہ نظر کرنا عبادت ہے نصیر، حدیث مصطفیٰ کی روح سے ہے وہ مولا علی۔ محبت کے ساتھ بولیے وہ مولا، ہاتھوں کو بلند کر کے بولیے، عقیدت کے ساتھ بولیے وہ مولا، وہ مولا، للکار کے بولیے وہ مولا علی۔ انہی محبتوں میں دعوت خطاب دے رہا ہوں۔
دنیائے علم و ادب کی ممتاز منفرد انوکھی معتبر اور خوبصورت شخصیت۔ میں ان کے انداز تکلم کی بات کرتا ہوں تو چاند تاروں کی دنیا مسکراتی ہے، لوٹ لیتے ہیں دل کی دھڑکنیں جب یہ حسن کلام کرتے ہیں۔ اور آج کے حوالے سے کہ رم جم بادل بجلی طوفان اور ہوا، ان کی باتوں میں ہر موسم ہوتا ہے، انہی محبتوں میں عالم نبیل فاضل جلیل توتی زبان فرزند ارجمند شعلہ بیان حضرت علامہ مفتی محمد حنیف قریشی صاحب خطیب اعظم پاکستان آپ جلوہ افروز ہیں اور اپنی محبتوں عقیدتوں کا اظہار فرمائیں گے۔ محبت کے ساتھ نعرہ تکبیر، ایسے نہیں ذرا محبت کے ساتھ بولیے نعرہ تکبیر، نعرہ تکبیر، محبت کے ساتھ بولیے نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، ایک نعرہ جس کے لیے آج سب ہم یہاں پہ اکٹھے ہیں دونوں ہاتھوں کو لہراتے ہوئے، سرکار کی آمد، سرکار کی آمد۔ نالینا اذ جعلنا من امت حبیبه المصطفی والصلاۃ والسلام علی خاتم الرسل والانبیاء وعلی آلہ الطاہرین واصحابہ اولی الکرم والصدق والصفا کثیرن کثیرن الی یوم اللقاء۔ اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ عظمتیں، رفتیں، مناقب اور مناسب علی و جلیل عطا فرمائے، ان ہزاروں کمالات میں میرے نبی کا ایک کمال یہ بھی ہے، ثبوت، یہ جو کچھ موجود ہے اس پوری کائنات میں ہمارے نبی کو اللہ نے یہ علم دیا ہے کہ وہ ذرے ذرے سے واقف ہیں اور کسی بھی طرف حضور توجہ فرمائیں تو وہ کسی بھی کائنات کے ذرے کی حقیقت کو جان سکتے ہیں، اور اللہ کی عطا کردہ طاقت سے اگر آپ توجہ فرمائیں تو پست سے پست آواز کو سننے کی طاقت بھی رکھتے ہیں۔ اور یہ بات بھی قابل توجہ ہو اور یہ بات بھی آپ کے ذہنوں میں ہمیشہ موجود رہنی چاہیے کہ ہمارے نبی کو یہ ساری طاقتیں اللہ نے عطا فرمائی ہیں۔ یار لوگوں سے پوچھو کہ اگر نیکی کا سوچو تو کیا نیکی ملتی ہے کہ نہیں، تو وہ کہتے ہیں بھائیو بس نیت کر لو تو نیکی لکھ دی جاتی ہے، ایسے ہی ہے کہ نہیں ہے؟ چلے پہ جانے کی نیت کر لو تو نیکی، میں کسی پہ تنقید نہیں کرنا یا میں کسی کو گالی دینے نہیں آیا ہوں، میں اپنا مسلک قرآن و سنت کی روشنی میں بیان کرنے آیا ہوں، مجھے جس مقصد کے لیے بلایا گیا۔ اور یقین کیجئے کہ آپ کا یہ مضبوط اور جاندار مجمع اس شدید موسم میں دیکھ کر میری تھکاوٹ ساری اتر گئی ہے۔ ہاں، کون کہتا ہے کہ زمانہ گزرنے کے ساتھ ساتھ میرے نبی کی شانیں، عزتیں، مقام اور محبتیں کم ہو رہی ہیں؟ اللہ کی قسم آج کا یہ رنگ بتا رہا ہے کہ ذکر نبی آج تو کل سے بھی زیادہ ہوگا۔ زمانہ گزر رہا ہے، وقت بیت رہے ہیں، آج باپ کے پاس بیٹے کے لیے وقت نہیں ہے، بیٹے کے پاس ماں کے لیے وقت نہیں ہے، دوستی اور یاری بس صرف زبانی حد تک رہ گئی ہے۔ ایسے عالم میں شدید ترین سرد یخ بستہ چلتی ٹھنڈی ہواؤں میں اور برستی برکھا میں اس دور دراز کے علاقے میں
یوں سمٹ سمٹ کے اور یوں منتظر نگاہوں اور منتظر سماعتوں سے آج کی اس بزم کو سجا کر بیٹھنے والے کیا یہ اس بات کے غماز نہیں ہیں کہ زمانہ گزر رہا ہے, میرے نبی کی محبتیں کم نہیں, میرے نبی کی محبتیں بھی بڑھ رہی ہیں. حضرات میں عرض کر رہا تھا کہ میرے رسول کو میرے رب نے وہ شانیں عطا فرمائی ہیں, ذرا میں سمجھانے کے لیے عرض کر رہا ہوں. یہ تو آپ لوگ سنتے ہو نا کہ وہ کہتے ہیں کہ بھائی نیکی کی نیت کر لو تو نیکی مل جاتی ہے, اور یہ اگر وہ نہ بھی کہیں تو حدیث میں موجود ہے من ہم حسنۃ کتبت لہ حسنۃ, اور یہ صحیح حدیث ہے, مسلم شریف کے اندر موجود ہے, ترمذی کے اندر موجود ہے, مشکات کے اندر موجود ہے, ابن ماجہ کے اندر موجود ہے, مسند احمد بن حنبل کے اندر موجود ہے, مستدرک للحاکم میں موجود ہے, مسند ابی یعلیٰ میں موجود ہے, حدیث کی دیگر کتب کے اندر موجود ہے. میرے نبی نے فرمایا جو کوئی میرا امتی نیکی کا سوچے گا اس کے لیے نیکی لکھ دی جاتی ہے. اب یہ بڑا آسان سا مسئلہ ہے کہ نیکی سوچوں میں لکھی جائے تو لکھے گا کون؟ کسی حدیث کی کتاب میں یہ وضاحت نہیں ہے کہ جو خیال والی نیکی ہے اس کو لکھنے کے لیے اللہ خود عمل کرتا ہے اور جو باقی نیکی ہیں وہ کرامن کاتبین لکھتے ہیں. نیور, ہر ایک کا یہی عقیدہ ہے کہ نیکی کوئی بھی ہو لکھتا فرشتہ ہے, کرامن کاتبین فرشتے لکھتے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک فرشتے کو رب نے میری تیری سوچوں سے بھی آگاہ کر دیا ہے, میرے تیرے خیالوں سے بھی واقف کر دیا ہے, میری تیری نیتوں کے پہرے بٹھا کر اس کو مطلع کر دیا ہے کہ اس نے سوچا کیا ہے, اس نے نیت کیا کی ہے. اور اگر میرے رسول کا امتی فرشتہ نبی کا امتی ہے کہ نہیں ہے بولو, میرے نبی کا غلام ہے کہ نہیں ہے؟ عام فرشتے کو چھوڑ, ان کا جو چیف ایگزیکٹو جبریل ہے وہ میرا نبی تو نبی ہے, میرے نبی کی بیٹی کے بیٹوں کا نوکر بن کے جھولے جھولاتا رہا ہے. ارے جب جبریل میرے مصطفیٰ کے کاشانے پہ آئے دستک دینے کے بغیر نہ آئے, اور میرے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت کے بھائی وہ یہ کہیں کہ بے اجازت جن کے گھر جبریل بھی آتے نہیں, قدر والے جانتے ہیں قدر و شانے اہل بیت دوستان گرامی. جب ان کا چیف ایگزیکٹو میرے نبی کے بچوں کے جھولے جھولا رہا ہو, یار مہربانی کرے یار, میرے مصطفیٰ کی دربانی پہ لگا ہو, میرے نبی کی بیٹی کے گھر کی چاکری پہ لگا ہو, جب ان کے ایگزیکٹو کی یہ حالت ہے کہ نبی کے گھر کا گدا بن کے کھڑا ہے تو بابا ان کی حیثیت خود حضور کے سامنے آپ سمجھ سکتے ہیں. تو جب میرے نبی کے نوکروں کی یہ شان ہے کہ وہ خیال بھی جان لیتے ہیں تو بتا امنا کے لال کی کیا شان ہوگی. ہم لوگ ہوا میں عقیدے نہیں بناتے, ہمارے بزرگوں نے ہمیں یہ عقیدے خواب خیال ہواؤں میں نہیں. جس طرح ایک قوم ہے جو کہتے ہیں راوی کندائی, اور راوی کتھے کندائی کوئی پتہ نہیں, ہماری دلائل قرآن و سنت ہمارا مسلک ہے, قرآن و سنت ہمارا مسلک ہے, اور میرے اور تیرے مسلک کی صداقت کے لیے اتنا ہی کافی ہے. پوری دنیا کے اندر جدھر بھی جاؤ اللہ کے ولی دیکھو, جب ان کا مسلک چیک کرو گے وہ میرا اور تیرا مسلک نظر آئے گا. آپ لوگوں کو تو آنکھیں بند کر لینی چاہیے, یا دو دن کوئی چک چک اس طرح کرتے کبوتر کی طرح جا کے جنگل میں پھنس جاتے ہو, اتنا خیال بھی نہیں آتا کہ ہم سوچیں تو صحیح, اگر ہمارے عقیدے میں گڑبڑ ہوتی تو گولڑے والا ہمارے سنی نہ ہوتا, لاہور کا داتا سنی نہ ہوتا, اجمیر کا خواجہ سنی نہ ہوتا. آج دنیا کے اوپر موجود جتنے بھی اللہ کے ولیوں کے آستانے ہیں وہاں صلوات و سلام علیکہ یا رسول اللہ کی صدائے دل نواز بلند نہ ہو رہی ہوتی, یہ سارے حالات بتا رہے ہیں. عمل بھلے ہمارا کمزور ہو, ہمارے عقیدے میں کوئی کمزوری نہیں ہے. تو ہمارے آقا ہمارے درود و سلام کو توجہ فرمائیں تو سن سکتے ہیں, اور صرف سنتے ہی نہیں ہیں پہچانتے بھی ہیں, اور یہ میں نہیں کہتا یہ تو خود فرماتے ہیں.
وہ تو خود فرماتے ہیں اسمعوا صلاۃ اہل محبتی و عارفہم، میں محبت والوں کے درود و سلام کو سنتا ہوں اور انہیں پہچانتا ہوں. بعض روایات میں حیسو کانا کے لفظ بھی ہیں، وہ جہاں سے بھی پڑھیں. ایک دفعہ میں نے یہ روایت پڑھی تو ایک مولوی صاحب فوراً بولے، ان کو تھوڑا سا حیضہ تھا علم کا، یہ اس کو علمی حیضہ ہو جائے یہ کافی خرابی ہوتی ہے، ویسے حیضہ ہو گھر والے تنگ ہوتے ہیں. کسی مولوی کو علم کا حیضہ ہو جائے پورا شہر تباہ ہو جاتا ہے، پورے شہر میں رولا پڑ جاتا ہے. اور یاد رکھیے کہ ہر حیضہ دور کرنے کے لیے کوئی نہ کوئی گولی ہوتی ہے. یہ دوسرے حیضے دور کرنے کے لیے آپ کو پتہ ہے وہ آپ ڈاکٹر لوگوں کے پاس جاتے ہو